अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू दी चैनल। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और हम भी बिल्कुल ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हस्बैंड ने भेजी थी जी वेजिटेबल्स और कह रहे थे मुझे फ़ोन पे, कहते मुझे लगता है कि मैं ना बस सब्ज़ी और ये घर की चीज़ें लाने के लिए रह गया हूँ कि कोई भी चीज़ खत्म होती बस फ़ोन करते हो कि भी भेज दो। और फिर ज़ाहिर सी बात है उन्होंने नहीं लानी, मैं कहा आप नहीं लानी और किसने लेके आनी है, तो मेरा काम पकाने का, आपका काम है लाने का। कहते बस शादी के बाद फिर यही कुछ ही होता है। मैं कहा हाँ ऐसा ही है। तो चलें जी, आप देखें वीडियो और आपके साथ हम बातें शातें करते हैं। तो कल मैं जब ये वेजिटेबल्स बना रही थी ना, तो बनाते बनाते ही मेरी बेटी अपनी यूनिवर्सिटी से ना कोई किसी फ्रेंड की बात कर रही थी कि उनकी फैमिली की, तो ऐसी बातें होते होते फिर मैंने भी उसके साथ अपनी बात शेयर की। अच्छा, मेरे बच्चों की आदत है कि वो अपनी ना हर बात मेरे साथ ना शेयर करते हैं, यानी कि इवन कि यहाँ तक कि कोई भी बच्ची के साथ, यानी कि उनकी फैमिली की भी कोई बात हो ना, तो वो घर आके बता देती हैं कि मामा इस तरह फ़लाँ की फैमिली में ऐसे हुआ। तो मुझे अगर उससे रिलेटेड कोई बात अपनी फैमिली की पता हो, तो मैं भी उनके साथ फिर शेयर करती रहती हूँ। तो फिर इसी तरह वो किसी की बात जब शेयर कर रही थी, तो मैंने भी फिर उसे बताया कि ना जब मेरी शादी हुई, तो अक्सर आपने देखा होगा कि होता यूँ है कि अगर आपकी बहनों की कुछ साल आगे पीछे भी शादी हो ना, तो अक्सर ऐसे हो जाता है कि आप प्रेग्नेंट हो तो आपकी बहन आपसे 2-3 माह आगे या 2-3 माह पीछे भी होती है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि भी 2-4 दिन आगे पीछे हो जाते हैं, यानी कि थोड़ा-सा गैप ना कम होता है। कि इसी तरह मेरी बड़ी बहन भी प्रेग्नेंट थी और मैं भी। तो हम दोनों का ना ये था कि मैं उससे आगे थी और वो जो-सी है 2-3 माह ना पीछे थी। अक्सर हम जो-सा ना डॉक्टर पे भी इकट्ठी जाती थी, क्योंकि पहले ये होता था कि हस्बैंड लोग जो-से थे ना बस लास्ट पे ही जाते थे जब डिलीवरी होती थी ना, तो चेकअप वगैरह करवाने के लिए एक आध दफ़ा चले गए, ज़्यादातर ना ख़वातीन ही जाया करती थी। तो मैं, मेरी बड़ी बहन और मेरी अम्मी ही जाती थी। कभी वो अपनी जेठानी के साथ चली जाती थी, फिर मैं भी कभी-कभी उनके साथ चली जाती थी। बस इस तरह से ना मिल-जुल के होता था कि भी एक जा रहा है चेकअप करवाने दूसरा भी साथ में जा रहा है। तो फिर अच्छा कुछ इस तरह हुआ कि ना मेरी बेटी जब पैदा हुई, उसके 1 डेढ़ माह के बाद ना उसकी डिलीवरी थी, तो मेरी बहन की, उसके घर ना बेटा पैदा हुआ। तो जब उसका बेटा पैदा होने वाला था ना, थोड़े से उसके मसले मसाइल थे। मसला ये था कि वो डॉक्टर हमेशा यही कहती थी कि आपका बच्चा जो-सा है ना बहुत वीक है। तो कुछ ज़रा था, तो लेकिन ये है कि वो मेडिसिन वग़ैरह तो खाती रही, लेकिन जो अल्लाह को फिर मंज़ूर होता है वैसे ही होता है। तो हुआ कुछ यूँ कि उसका बेटा जब पैदा होने वाला था ना, तो डिलीवरी के दौरान ही उसके बेटे की ना डेथ हो गई। तो क्योंकि वो नॉर्मल डिलीवरी थी, अब पता नहीं सिज़ेरियन होना था या क्या था, डॉक्टरों की गफ़लत थी या अल्लाह की तरफ से थी, क्या था ये कोई नहीं पता चला। तो बहरहाल वैसे ज़िंदगी और मौत जो-सी होती है, वो होती तो सिर्फ़ अल्लाह ही की तरफ से है, क्योंकि कभी-कभी ना बहाना बन जाता होता है। इसी तरह से छोटी-छोटी बातें होती हैं जिसका बहाना बन जाता है कि भई ये फ़लाँ की वजह से हो गया होगा या ऐसे करने की वजह से हो गया होगा। नहीं तो अल्लाह जिसको ज़िंदगी दे तो वो फिर कोई उसे कुछ कर ही नहीं सकता। तो वो फिर जी हमें घर में फ़ोन आया कि बेटे की उसकी ना डेथ हो गई हुई है, तो सब तरफ फ़ोन भी कर दिया। आपको पता है जिस घर में डेथ हुई हुई हो तो फिर सभी लोग आस-पास के भी आ जाते हैं, फिर रिलेटिव्स भी होते हैं। तो ख़वातीन ना बैठी हुई थी, तो उसके बेटे को गुस्ल दिया और उसके बाद जो-सा ना उसको जब दफ़नाने के लिए कब्रिस्तान गए हुए थे मर्द हज़रात, तो ख़वातीन सारी ना घर में थी। तो पहले तो वो बेचारी बड़ी रोती रही, तो फिर उसे ना मुझे कहने लगी कि मुझे ना अपनी बेटी को ना पकड़ा दो। तो मैं उसे जैसे ही पकड़ाने लगी ना, मैं कहा ये लो तुम इसे पकड़ लो। तो ना जैसे ही मैं उसे पकड़ाने लगी, तो वहाँ पे ना एक औरत बैठी हुई थी, तो वो थी हमारी नेबर्स में से ही। तो उसने कहा कि आप क्यों इसको ना अपनी बेटी पकड़ा रही हैं, ना पकड़ाएँ, अभी तो इसके बेटे की डेथ हुई है, ये इसने नहाई भी नहीं हुई, गुस्ल भी नहीं इसने लिया हुआ, तो आप इसको अपनी बेटी पकड़ा रही हैं, इस तरह तो आपकी बेटी जो-सी है उसको कुछ हो जाएगा। मैं कहा नहीं ऐसा तो कुछ भी नहीं होता। तो कहती नहीं, नहीं हो जाता होता है, बड़ों की बात मानते हैं। फिर 1-2 और बोलना औरतें बोलना शुरू हो गई इसी तरह। अक्सर लोगों की ना आदत होती है, एक कुछ बोलता है ना तो दूसरा कुछ बोलेगा, तीसरा कुछ बोलेगा। लेकिन मेरी जो आदत थी ना वो बिल्कुल डिफरेंट थी। मैं हमेशा से जो-सा ना मुझे कुछ बातें जो-सी हैं ना लोगों की कभी आज तक समझ नहीं आई और मैं हमेशा इस बात से ना उन्हें टोकती हूँ। लेकिन मगर अब मैंने ज़रा थोड़ा कम कर दिया हुआ है। लेकिन पहले मैं ख़ैर अच्छा-ख़ासा बोल लिया करती थी, अब मैं नहीं इतना बोलती। तो फिर ना मैंने अपनी बेटी को जो-सा, मेरी बहन ना हाथ आगे करके तो मेरी तरफ ही देख रही थी और उसका था कि पता नहीं ये मुझे पकड़ाएगी कि नहीं। फिर मैंने अपनी बेटी को जैसे ही फिर मैंने जैसे ही अपनी बहन के चेहरे की तरफ देखा ना, तो इंसान को अंदाज़ा हो जाता है, उसके भी दिल में कहीं न कहीं था कि शायद ये मुझे ना पकड़ाए ना, तो उसने अपने हाथ पीछे कर लिए। तो मैंने अपनी बेटी को ना उसकी गोद में रख दिया। मैं कहा कोई बात नहीं तुम पकड़ो, और साथ में फिर मैंने कहा अगर इसको कुछ होना होगा ना तो हो जाएगा। अगर ये मरती है मेरी बहन को पकड़ाने से तो मर जाए, अगर इसने ज़िंदा रहना है तो ये ज़रूर ज़िंदा रहेगी, क्योंकि ज़िंदगी और मौत
یہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، بلکہ ایون کہ ہر ایک کام اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. آپ چاہیں تو جب رات کو سوتے ہیں تو صبح آپ کو کیسے پتہ کہ آپ صبح اٹھیں گے یا نہیں؟ سویا بھی تو لوگ اکثر سو جاتے ہیں نا. تو میں کہا یہ ایک ایسی جاہلوں والی بات ہے. تو اگر میں اس کا بچہ فوت ہوا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بھی میں اس کو اپنی بیٹی پکڑاؤں گی تو جی وہ اس کو پکڑے گی اور وہ بچہ فوت ہو جائے گا؟ ایسا تو نہیں ہوتا، وہ منحوس تھوڑی ہے. اس طرح کی باتیں پھر میں نے ایک دو کی. تو بہرحال ایک دو عورتیں تو چپ ہو گئی، لیکن پھر کچھ کہنا شروع ہو گئیں کہ بڑوں کی بات مانتے ہیں، بحث کر رہی ہے آگے سے. تو اس طرح تھوڑی ہوتا ہے کہ ہم لوگوں نے بھی تو زندگی گزاری ہوئی ہے، ہم لوگوں کو زیادہ پتہ ہے. تو ظاہر سی بات ہے آپ نے زندگی گزاری بھی ہو، لیکن مسئلہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ کی یعنی کہ عمر زیادہ ہے، آپ کا تجربہ زیادہ ہوگا. ایک بچہ جو اگر کچھ کہہ رہا ہے تو یعنی اس کی عمر کم ہے تو اس کا تجربہ نہیں ہے. بات صحیح اور غلط کی ہوتی ہے، بات یہ نہیں ہوتی کہ بھی ایج آپ کی کیا ہے. کبھی کبھی چھوٹا بچہ جو ان سے ہے نا وہ بڑے سے زیادہ سمجھدار والی بات کر دیتا ہوتا ہے. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا اپنے گھروں میں بھی کہ اس طرح سے ہو جاتا ہے کہ چھوٹا بچہ اکثر جو ان سے نا سمجھداروں والی بات کر دیتا ہوتا ہے. تو کبھی کبھی بڑا جو ان سے ہے وہ کبھی بیوقوفوں والی بات کر دیتا ہوتا ہے. تو خیر جناب پھر میں نے اسے پکڑایا، وہ پڑی پھر روئی. اور اس کے بعد آج تک یعنی کہ آپ ماشاءاللہ سے اس کے 2 بیٹے ہیں، ایک بیٹی ہے اور یونیورسٹی میں جاتے ہیں اس کے بچے. میری بھی بیٹی یونیورسٹی میں جاتی ہے اور ماشاءاللہ سے وہ بالکل صحیح سلامت زندہ ہے. کہ لوگوں کی آپ بات دیکھیں، اگر میں ان کے پیچھے لگ جاتی اور میں اپنی بہن کو نہ پکڑاتی تو کبھی بھی پوری زندگی اسے یہ چیز جو سی نا ہونی تھی کہ بھی یار میری بہن نے مجھے اپنی بیٹی نہیں تھی پکڑائی، میرا بیٹا فوت ہوا تھا اور اس نے اس وجہ سے نہیں پکڑائی کہ وہاں پہ بیٹھی عورتوں نے کہا کہ جی یہ پکڑے گی اور اس کی بیٹی مر جائے گی. تو میں نے کہا اور آج اسے یہ اس چیز کا بہت زیادہ ہی خوشی ہوتی ہے. جب بھی وہ بیٹھتی ہے نا تو اکثر وہ کہہ رہی ہوتی ہے کہ لوگ اتنے جاہل ہوتے ہیں، تمہاری ماما نے مجھے عائشہ کو میری گود میں دے دیا تھا کہ پکڑ لو تم اس کو، کچھ بھی نہیں ہوتا. تو مجھے اس چیز کی بڑی خوشی ہوتی. میری بہن نے بالکل بھی میرے سے پرہیز نہیں تھا کیا. میں کہا پرہیز کس چیز کا ہوتا ہے؟ یہ اللہ معافی دے کوئی بیماری یا کوئی ایسی چیز تو نہیں ہے. اور بیماری بھی کچھ ایسی بیماری ہوتی ہیں جس میں پرہیز کیا جاتا ہے، یہاں کہ ایسا تو نہیں ہوتا ہے کہ بھی آپ اپنے قریبی کو چھوڑ دیں. اس طرح تو ہوتا ہی نہیں ہے. تو بہرحال یہ جو ان سے نا لوگ جاہلوں والی باتیں اور جاہلوں والی حرکتیں حد سے زیادہ ہی کرتے ہیں. یہ نہیں دیکھتے کہ آپ کہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ایک بچہ انسان جو ان سے پہلے ہی سوگ میں ہے، بیچارہ پریشان ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا، تو بجائے اس کے غم میں شریک ہو کے اس کے تھوڑا سا اسے دلاسا دینے کی بجائے کہ چلو بیٹا کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ تمہیں اور دے گا، بلکہ تھوڑی سی اس کو ذرا باتیں ایسی کرتے جس سے وہ تھوڑا سا ذرا اس کا دل بہل جائے. وہ کسی نے بھی نہیں کی، الٹا ایسی ایسی باتیں کی کہ جس سے جو ان سے نا انسان کا دل زیادہ دکھی ہوتا ہے. ایک انسان دکھ میں ہوتا ہے اور اوپر سے لوگ جو ان سے نا ایسے معاملات میں جب داخل ہوتے ہیں نا تو دوسروں کو اور زیادہ دکھ دیتے ہیں. میں نے ہمیشہ یہی چیز دیکھی ہے. یہ نہیں دیکھا کسی کو کرتے ہوئے کہ بھی ہاں بھی آگے سے تھوڑا سا ذرا ہمت اور حوصلہ اگلے بندے کو دیں. یہ کسی سے بھی نہیں ہوتا. بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو دوسروں کو آگے سے حوصلہ بھی دیتے ہیں، انہیں ہمت دیتے ہیں، انہیں کچھ ایسا کہتے ہیں کہ جسے ہاں بھی وہ تھوڑا سا نا ذہن ان کا فریش ہو جاتا. تو جناب آپ سے باتیں کرتے کرتے میرا یہاں پہ سالن جو سا تقریباً آلموسٹ ڈن تھا. اس میں بس میں نے پانی ڈال کے نا تو پھر کور کر کے رکھ دیا ہوا تھا. اچھا یوں ہی نا میری والدہ کے ساتھ بھی کئی بار نا ہوا. تو ان کے نا 2 بیٹوں کی نا ڈیتھ ہو گئی تھی میری والدہ کے، یعنی کہ میرے بھائیوں کی. ایک میرے سے بڑا تھا اور ایک میرے سے چھوٹا تھا. ہم 3 بہنیں تھیں، میں سینٹر والی تھی. تو ایک میرے سے بڑا تھا اور ایک چھوٹا تھا. تو جب وہ تقریباً چند دنوں کے ہی تھے تو ایک کی ڈیتھ ہوگی، پھر دوسرے کی بھی ہوگی. حالانکہ وہ جو ان سے تھے آپریشن سے ہوئے تھے، سیزیرین تھے دونوں ہی. تو جناب پھر یہ ہوا کہ اچھا ان کی تو ڈیتھ ہوگی، اب ہم رہ گئیں باقی 3 بہنیں. تو جیسے جیسے ٹائم گزرا تو ہمارے ماموں وغیرہ کے بھی نا اکثر ہی ان کے بیٹا وغیرہ پیدا ہوتا تھا. تو پھر ان میں سے کافی عورتوں کو یہ بھی بڑا مسئلہ ہوتا تھا کہ جیسے میری والدہ، کیونکہ میری والدہ جو ان سی تھی نا اپنے بہن بھائیوں میں سب سے بڑی تھی. تو کبھی کسی کا بھی آپریشن ہوتا تھا یا کسی نے ڈاکٹر پہ جانا ہے، کوئی بھی خوشی غمی چھوٹا بڑا کوئی بھی کام ہے، شاپنگ کرنے بھی جانی ہے نا، تو وہ میری والدہ کو لے کے ہر کوئی جاتا تھا کہ یہ بڑی ہیں تو چلو ذرا ساتھ نہ چلی جائیں. اور وہ جاتی بھی تھی ہر کسی کے کام میں. وہ ہمیشہ آگے ہوتی تھی کہ میں بڑی بہن ہوں تو میں نے ان کے ساتھ جانا ہے. لیکن یہ کہ وہاں پہ بھی نا لوگ اکثر یہی کرتے تھے، جیسے وہ بیٹوں کو پکڑتی تھی ان سے پیار کرتی تھی تو سب کو یہی ہوتا تھا کہ اس کا بیٹے فوت ہوئے ہیں، اس کو نہ پکڑاؤ، اس کو پکڑاؤ گے تو اس طرح ہو جائے گا اس طرح ہو جائے گا. تو وہ بھی ڈر کے مارے نا کچھ دنوں تک تو دوسروں کے بچوں کو نا دور دور سے ہی بس دیکھتی ہوتی تھیں، بالکل بھی پیار نہیں تھی کرتی، صرف اس وجہ سے کہ بھی لوگ جو ان سے نا اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. تو یہ ہمیشہ سے یہ چیز چلتی آ رہی ہے اور ابھی تک بھی کچھ لوگوں میں تو ہے. میں نے یہ نہیں دیکھتی کہ بھی یعنی ان پڑھ لوگ ایسی حرکتیں کرتے ہیں. آپ یقین مانیے کہ پڑھے لکھے ہوئے لوگ اور
کہہ ہی نہیں آپ سکتے کہ یعنی کہ بھی اچھے ایجوکیٹڈ لوگ بھی جو ان سے ہیں نا تو پھر بھی اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. تو جاہلوں کو انسان کیا کہے؟ جب انسان پڑھا لکھا بھی جاہلوں والی بات کر رہا ہے تو جاہل سے تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اس کو تو یہی ہوتا ہے نا، ہم سوچتے ہیں کہ جاہل کو تو کوئی پتہ نہیں ہے، لیکن یہاں پڑھے لکھے بھی اکثر جاہلوں والی حرکتیں کرتے ہیں. تو میری والدہ پھر جو ان سی تھی نا بیٹوں کی وجہ سے، یعنی کہ کسی کے بھی بیٹے کو یوں نہ کرنا، ویسے ان کے شامل ہر چیز میں ہوتی تھی تو لیکن یہ ہے کہ ان کو پکڑتی بہت کم تھی، بہت کم پیار کرتی ہوتی تھی. تو یہ انہیں یہی ہوتا تھا کہ اللہ نہ کرے کہ ان میں سے کسی کو بھی کچھ ہوا نا تو یہی کہیں گے کہ بس اس نے ہاتھ لگایا تھا، اس نے پکڑا تھا تو اس وجہ سے ایسا ہوا تھا. جبکہ آپ یہ دیکھو کہ ایک بندہ آپ کے ساتھ ہاسپٹل بھی جا رہا ہے، سب کچھ کر رہا ہے، تو پھر وہاں پہ بھی